It has been an electrifying weekend. अगर आपने जुमे की गुजरांवाला की PTM की रैली देखी हो तो आपको लगता है कि एक तहरीक का आगाज़ हो चुका है, और ये तहरीकें पाकिस्तान में नई नहीं हैं. हमने 2007 में देखा कि एक वकला तहरीक ने जन्म लिया, जिसके बाद ना सिर्फ ये कि मुशर्रफ साहब को घर जाना पड़ा, वर्दी भी उतारनी पड़ी. उसका एक बहुत नामवर हिस्सा रहे हैं हमारे आज के मेहमान, और आगे जो तहरीकें हैं उनमें वकला का कितना रोल हो सकता है, इस पर भी बात करेंगे. हमारे साथ मौजूद हैं जी हामिद खान साहब, माया नाज वकील हैं. आप बहुत बहुत शुक्रिया हामिद खान साहब हमें टाइम देने के लिए. PTI के जब बुनियादी खदोखाल जमा हो रहे थे, वाजे हो रहे थे, तो आपसे बहुत सी उम्मीदें थी लोगों को, लेकिन फिर जस्टिस वजूद्दीन अहमद ने भी रिज़ाइन कर दिया, उन्होंने भी पार्टी से इस्तीफ़ा दे दिया, और पिछले साल आपको भी शो कॉज नोटिस इशू हुआ. आपने लिखा है, आई वांट टू जस्ट रीड योर वर्ड्स आउट. द पार्टी इज माई स्वेट एंड ब्लड. I have spent thousands of man hours to give it its thought and direction. No opportunist, turncoat, land grabber, and sugar or other corrupt mafias can force me out of the party. So Shah Mahmood Qureshi remains, Aleem Khan remains, Jahangir Khan Tareen remains in a way. So all still PTI. Are you still there? For clarity purpose. जी बिल्कुल, I'm very much there. आप पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ. बिल्कुल, absolutely. I am the founder of this party. जी. After Imran Khan, I am the oldest member of this party. And the only two surviving first members of the first executive committee formed in 1996. जी. उसमें एक मैं हूँ, एक नजीब हारून है कराची से, वो इस वक्त MNA हैं वहाँ से, और वो कॉन्स्टिट्यूशन है पहला, फिर दूसरी रिवीजन, तीसरी रिवीजन, उसका भी मैं ही चेयरमैन था, और वो खुद लिखा है मैंने आइन, अलॉन्ग विद many very outstanding members of the party. ये लोग जो हैं जिनको मैंने शुगर माफिया, लैंड ग्रैबर या टर्न कोर्ट्स कहा है, ये तो हमने सोची भी नहीं थी कि कभी इस पार्टी में आ सकेंगे, क्योंकि इन्हीं के तो खिलाफ पार्टी बनाई थी. क्योंकि ये लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत का मिजाज ख़त्म कर दिया और ख़राब कर दिया है. कभी एक पार्टी में होते हैं, कभी दूसरी. इनमें से बेशतर ऐसे हैं जो कि हमारे सामने बैठ के 2008-2009 में हमारा मजाक उड़ाया करते थे. वो डायरेक्शन जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए आपने सेट किया था, जिस तरह आपने खुद कहा, वजूद्दीन साहब ने सेट किया था, वजूद्दीन साहब ने भी छोड़ दिया, आपका भी वो किरदार अब नहीं नजर आता जो इनका है. मतलब PTI में क्या फ़र्क हुआ? इक़्तिदार मिलने के बाद तब्दीली उनके अंदर क्या आई? समहाउ वो उस स्टेज पर ये समझे, मैंने उनके साथ डिस्कशन की, मैंने उनको बहुत रोकने की कोशिश की कि आप पार्टी ना छोड़ें, इतनी बड़ी पार्टी अल्लाह मियां ने बना दी, आप रहें, आप अल्लाह मियां ने बना दी. हाँ, वो जो भी है अल्लाह की तरफ से होता है. अल्लाह की तरफ से ना, हमने वसीला कौन बना? चंद लोगों ने वसीला कौन बना? हाँ, नहीं, मैं उसमें कहूँगा कि इमरान खान की बहुत कंट्रीब्यूशन है. उसकी जो फिजिकल एफर्ट है, खास तौर पे 1996 से लेके 2011 तक, जो हम सब ओरिजिनल लोग, भी तो है जी, मॉरल सपोर्ट भी तो रही ना, फिजिकल सपोर्ट. सब हम जो लोग थे ओरिजिनली, वो लोग हैं जिन्होंने स्ट्रगल किया है इसके लिए, और 15 साल मुसलसल बगैर किसी और पार्टी की सपोर्ट के, बगैर इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के, हमने पार्टी को 2011 में वहाँ पहुँचा दिया जहाँ लोगों ने मान लिया कि ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी पार्टी है और एक सोच लेके आई. 2011 के बाद क्या तब्दील हुआ? 2011 के बाद फिर इसके ऊपर सुनामी आ गई. मतलब वो सुनामी हम लेके आए थे इमरान खान के साथ मिलके, कि लोग हमारी तरफ अट्रैक्ट हो गए थे, और इतनी तादाद में हमने वो जलसा कर लिया 2011 का. आप देखेंगे उस जलसे में ओरिजिनल लोग बैठे हैं, उसमें कोई इस किस्म का जो था टर्न कोट नहीं आया था. एक तरफ मैं बैठा हूँ, दूसरी तरफ मरहूम हासन रशीद बैठा है इमरान के. ये हमारा ओरिजिनल थॉट के लोग थे जो वहाँ पर मौजूद थे उस वक्त. हाँ, उसमें आरिफ अलवी भी है, उसमें इमरान इस्माइल भी है, शाह फरमान भी है. ये लोग हैं, ये हमारे ओरिजिनल साथियों में से हैं. लेकिन ये जो बाद में आया है क्राउड, जिसमें खास तौर पर जिनका मैंने जिक्र किया है, शुगर माफिया, जो कि हकीकत में, हाँ, तो ये लोग आए थे इस पार्टी को कैप्चर करने के लिए. और इस बात इसकी आज क्लैरिटी भी आ चुकी है, क्योंकि पिछले दिनों एक इंटरव्यू दिया था परवेज इलाही साहब ने. उन्होंने कहा कि 2011 के बाद हमने ये देखा कि हमारी पार्टी के लोग हमें छोड़कर ये ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को, यानी PMLQ को छोड़ के वहाँ. तो हमने पता किया क्या हुआ, तो उसका फिर हमें बताया गया कि जो उस वक्त के ISI के चीफ हैं, वो लोगों को, हमारी पार्टी वालों को, जिनमें ये सारे शामिल हैं जिनका मैंने जिक्र किया है, उनको कहा इसको छोड़ो, इसमें शामिल हो जाओ.
उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का इसके ऊपर बहुत बड़ा हमला हुआ है और ये सारे लोग आए हैं। हमला ही हो गया ना। तो कहने की बात ये है कि मैंने उस दिन जब ये इंटरव्यू आया परवेज इलाही साहब का और मुझे किसी ने पूछा तो मैंने कहा मुझे तो पहले की 70 साल हिस्ट्री से मैं वाकिफ हूँ, तो ये वहीं से आए हैं, लेकिन इन्होंने मेरे शक को यकीन में तब्दील कर दिया। एस्टैब्लिशमेंट का हमला हुआ और अब जिस तरह से हम देख रहे हैं एक तहरीक है उस हमले को डिफेंड करने के लिए, अब वो बहुत लेट है, देर आए दुरुस्त है, लेकिन वकला तहरीक के दौरान हम एक नारा कसरत से सुनते थे। आपको याद होगा कि ये मुल्क एक वकील ने बनाया है और एक वकील इसे जमहूरियत दिलाने निकले हैं और पाकिस्तान बार काउंसिल एक APC की मेजबानी कर चुकी है, जिसके बाद अपोजिशन को अब PDM के रूप में हम देख रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि आने वाले वक्त में PBC जो पाकिस्तान बार काउंसिल है वो अपोजिशन को मुत्तहिद होने का प्लेटफॉर्म पहले तो दे चुका है और जिसकी वजह से मुशर्रफ साहब ने वर्दी उतारी फिर घर गए, अब आपको लगता है वकला तंजीम PDM का साथ देगी? अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। जो मौजूदा जिसको कहते हैं कि उन्हें APC, अभी वैसे तो उनका मैंडेट खत्म हो चुका है, वकला की तरफ से उनका मैंडेट नहीं। अब इलेक्शन होने जा रहे हैं बार काउंसिल के, एक होंगे 28 नवंबर को, 1 दिसंबर के एंड में। वो जब उसमें से जो पाकिस्तान बार काउंसिल आएगी वो फैसला करेगी कि आया हमने किस तरफ जाना है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन इस महीने में होने जा रहे हैं, तो जब उनके नताइज सामने आएंगे फिर हम कह सकेंगे कि वकला इस सिलसिले में अपनी क्या पोजीशन लेते हैं। लेकिन मैं एक बात क्लियर कर लूँ, वकीलों ने कभी किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया एज बार, लिहाजा ये नहीं मुमकिन कि वो कहें, वकला कहें कि जी हम इस पार्टी के साथ हैं, इस पार्टी के खिलाफ हैं, ये नहीं होगा। हामिद खान भी ये समझते हैं? बिल्कुल मैं ये समझता हूँ। मैं हमेशा सबको कहता हूँ, आई हेड द मेन ग्रुप ऑफ दिस कंट्री ऑफ लॉयर्स। मैं कहता हूँ कि मेरा तहरीक इंसाफ से ताल्लुक बार के बाहर है, यहाँ मैं काला कोट है, ये मेरी पार्टी है। आपने भूल जाना है तहरीक इंसाफ को, अगर आप हैं भी, आपने भूल जाना है पीपल्स पार्टी को। मेरे इस ग्रुप में पीपल्स पार्टी, नून लीग, दुनिया सारी पार्टीज के लोग शामिल हैं। एक इमेज हमारे दिमाग में अभी भी फ्रेश है, एतजाज अहसन साहब ड्राइव कर रहे हैं, साथ में नवाज शरीफ साहब बैठे हैं, ये वकला तहरीक, और जाहिर है इट वाज वेरी गुड साइन टू सी कि मतलब पॉलिटिकल पार्टीज और बार काउंसिल साथ चल सकती है और एक अच्छे मकसद के लिए, एक जमहूरी मकसद के लिए। वो ठीक है। तो आपको लगता है वो रिपीट हो सकता है? अगर खुदा न खास्ता शब खून मारने की कोशिश की किसी एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल एलिमेंट ने, हाँ हो जाएगा। अगर ये हो इस पर मैं कह सकता हूँ, अगर किसी गैर आईनी कुव्वत ने इस पर कब्जा करने की कोशिश की इक़्तिदार पर, तो हम वकील सारे इकट्ठे होंगे, चाहे हमारी कोई सियासी जमातें क्यों ना हो, चाहे हमारी कोई सियासी जमात ना हो। इन योर इंडिपेंडेंट स्ट्रक्चर आप इसमें इसको आई विल सर्टेनली बी वन ऑफ द लीडर्स ऑफ दैट मूवमेंट। ठीक। चाहे मेरी पार्टी उस वक्त इनके साथ हो जाए तब भी मैं उसको लीड करूंगा। मैं अब ये भी क्लियर कर देता हूँ कि पार्टी तो मेरी पार्टी का क्या कसूर है इसमें? इसमें जिसने पार्टी के अंदर मिलावट की है उनका कसूर। ठीक है, पार्टी तो एक अच्छी थॉट की पार्टी है। इस मिलावट पे ब्रेक ले लेते हैं जी, और बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। एंड वेलकम बैक जी। हम बात करें हामिद खान साहब से, PTI के ज़ाहिर बानी रुकन हैं आप। अच्छा ओके, लेट मी जस्ट रिकैप क्विकली। प्रीवियस 2 इयर्स में हमने जो 2 साल के इनके इक़्तिदार को हो गए हैं रफली, उसमें हमने देखा इन्फ्लेशन जो है, महंगाई वो 4% से 11% चली गई है, मुल्की मईशत का हजम कम हुआ है, कर्जे बढ़े हैं, डॉलर, सर्कुलर डेट, टैक्स कलेक्शन, मतलब आप कोई भी अगर अशारिया देख लें तो वो बता रहा है कि वो ख्वाब जो हमें दिखाए गए थे, हम उस ख्वाब की तरफ वो ख्वाब ताबीर नहीं बन रहा। तो इतनी बुरी परफॉर्मेंस क्यों? बुनियादी उसकी वजह यही है कि जो मिलावट हुई है, देखो ना, जो प्योर थॉट था हमारा वो खत्म हो गया। इस वक्त डोमिनेंट फोर्स कौन है? वो लोग हैं जो कल PMLQ में होते थे, अब वहां से छोड़ के इधर आ गए हैं। वो फेसेस तो हमारे फेसेस ही नहीं है, वो तब्दीली तो चाहते नहीं, वो बेसिकली स्टेटस को के फोर्सेस हैं। देखिए ना, यही लोग बहुत सारे जो आज इमरान खान की कैबिनेट बैठे हैं वो शौकत अजीज की कैबिनेट में बैठे होते थे, कभी और भी इस किस्म की गैर जमहूरी किस्म की ताकतों के साथ उनका आवाज पर रहा है। Have you ever expressed your dislike for what is happening to Imran Khan? Imran knows fully well कि I am totally opposed to this kind of। मैंने इन लोगों से हाथ तक नहीं मिलाया है जी। वो अपने डिफेंस में क्या कहते हैं?
وہ کہتے ہیں مجبوری یہ ہے کہ اقتدار اس ملک میں نہیں ملتا، کیونکہ میری ان کی جو بیسک بحث ہوئی ہے اس پر 1 to 1 بھی ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیں آپ جن لوگوں کو شامل کر سکتے ہیں کر رہے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے ہم اپنے مقاصد پورے نہیں کر سکیں گے جن مقاصد کے لیے پارٹی بنائی تھی، اور اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ ہم جو ہیں اسٹیٹس کو کی پارٹی بن جائیں گے۔ یہ نہ کریں، ہم چینج کی پارٹی۔ تو کیا ٹیم صحیح نہیں ملی یا یہ پچھلی حکومتوں کا خمیازہ ہے جو کہ بار بار ہمیں کہا جاتا ہے کہ وہ ایک اپنی جگہ اس پر ان کا یہ کہنا تھا کہ دیکھیں میں کمپرومائز کر رہا ہوں، لیکن میرا مقصد یہ ہے کہ اگر میں اقتدار میں آ گیا تو میں تبدیلی لے آؤں گا۔ اس پر میرا ان سے یہ تھا آرگیومنٹ، اور وہ آج بھی ہے کہ آپ means do not justify end جو بات ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مقاصد پورے کا، وہ نہیں ہوگا۔ ایک دفعہ ہم نے غلط سڑک پہ چڑھ گئے پھر تو ہم کسی اور طرف چلے جائیں گے۔ کہ کیا غلط سمجھوتوں کی وجہ سے جس سیڑھی پہ یہ چڑھے ہیں اس سیڑھی وہ ان کو منزل پہ نہیں لے کے جائے گی؟ وہ نہیں منزل پہ لے جا سیڑھی کبھی منزل پہ نہیں لے جاتی، کیونکہ یہ اسٹیٹس کی فورسز ہیں۔ عمران خان چاہے کتنی بھی کوشش کر لے تبدیلی لانے کی، جو اسٹیٹس کی فورسز ان کے ساتھ ملا دی گئی ہیں، بھیج دی گئی ہیں، جو آج وہاں بیٹھی ہے، وہ ان کو کبھی بھی ملک میں وہ تبدیلی نہیں لانے دے گی جو کہ اس پارٹی کا منشور تھا اور اس پارٹی کے مقاصد تھے۔ اچھا، آپ کئی کتابوں کے مصنف بھی رہ چکے ہیں جن میں کچھ تو نصاب کا حصہ بھی ہیں، تاریخ کے حوالے سے بھی آپ پاکستان کو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیے کہ حامد خان صاحب کہ ہم ایک عوامی احتجاج کی لہر کے درمیان ہیں اس وقت، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ وہ اپنے اس حکومت کو گرا سکتی ہے جس طرح سے وہ کہہ رہی ہے، چاہے وہ انہاؤس تبدیلی کے تھرو ہو یا کوئی اور پارلیمانی طریقے سے ہو؟ دیکھیے ابھی تک تو یہ دیکھا گیا کہ میئر ایجیٹیشن سے حکومتیں نہیں گری، اگر اس حکومت کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہو وہ نہیں گرتی، انلیس کہ اسٹیبلشمنٹ کو کے اندر یہ لوگ رسہ بنا لیں۔ اور جیسے کوشش ابھی بھی میں سمجھتا ہوں نواز شریف کا ایک تھاٹ ہو سکتا، بہت ساروں کا جو آج بھی پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان کا یہ تھاٹ ہے کہ ابھی بھی ہم ون اوور کر لیں اسٹیبلشمنٹ کو تو شاید ہمیں وہ آزما لیں۔ یہ چیز جو ہے بئی دس کے آس نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے ایکسٹینشن کے لیے کھل کے ووٹ ڈالا ہے، اس سے بڑا اسٹیٹس کو کا کون سا ووٹ ہو سکتا تھا؟ تو اس لیے میرے نزدیک میں ابھی بھی پوری طرح سے یہ نہیں سمجھتا، اور مجھے یقین نہیں ہے کہ یہ جو کل پارٹی ایجیٹیٹ کر رہی تھی وہ مخلص ہیں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف پوری لڑائی لڑنے کے لیے۔ ہم اس دن سمجھیں گے چینج صحیح معنی میں آ گئی جب ہماری پولیٹیکل فورسز یہ ڈیسائیڈ کر لیں گی کہ آئندہ سے ہم ڈیموکریسی میں بلیو کرتے ہیں، ہم الیکشنز کو مینیپولیٹ نہیں ہونے دیں گے، ہم پولیٹیکل انجینئرنگ کی اجازت نہیں دیں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں پر ان کا پاسٹ ہسٹری میرے سامنے ہے۔ مفاہمت کب مجبوری بنتی ہے اور مجبوری کب مفاہمت بنتی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے سیاست میں یہ پچھلے 2 سال میں ہی ان کا دیکھ لیں کانڈکٹ، ٹھیک انکنسسٹنٹ کانڈکٹ ہے۔ جب وہ اسپیکر کی باری آتی ہے انہی میں سے لوگ 14 غائب ہو جاتے ہیں۔ جب پچھلے دنوں ایف اے ٹی ایف کا لیجسلیشن تھی ان کے بندے غائب ہو جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ان پارٹیز کے اندر ڈویژن ہے، یہ پارٹیز ابھی تک پوری طرح سے کنونس نہیں ہے۔ ڈویژن کرنے کے لیے کوئی تھرڈ پارٹی آتی ہے بیچ میں، یا یو تھنک دس ڈویژن ایگزسٹس آن اٹس اون؟ دیکھیں نا، بات یہ نہیں ہے، بیسیکلی تو پولیٹیکل کلچر چینج کرنا پڑے گا۔ جو بات ہم نے پارٹی میں سوچی تھی، جو ہماری سوچ تھی کہ ہم الیکٹرل سسٹم اینڈ اپنا اکنامک سسٹم چینج کریں گے، جس میں سے 2 چیزیں بہت اسینشل تھی جو پارٹی کے بنیادی منشور آبجیکٹیوز میں تھی، جو ہم نے چھوڑ دی ہے کیونکہ ہم نے اب فیصلہ کیا کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پر رہ کے ہم نے حکومت کرنی ہے۔ ورنہ ہم کہتے تھے کہ لینڈ ریفارم جب تک نہیں آئیں گی پولیٹکس میں فیوڈلزم ختم نہیں ہو سکتا، اور وہ ہوا بھی نہیں۔ ہم نے اس کو اپنے گلے لگا لیا۔ اچھا، مگر حامد خان صاحب پاکستان کی جو سیاست ہے بہت نوانسڈ ہے، مطلب اگر ہم دیکھیں، مگر پھر بھی ہماری جو ریاست کے پاس ایک آئین کی صورت موجود ہے، مطلب آئین کی صورت میں ایک ایسی دستاویز موجود ہے جو ہمارے بہت سارے مسئلوں کا حل بھی ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ بات جب ریاست میں سیاست سے بڑھ کر ریاست کے اوپر ریاست تک پہنچ جائے تو یہ بات ممکن نہیں رہتی۔ تو کیا آپ بطور حامد خان اور ان کے وکلا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے جو وکلا کی بہت بڑا حصہ ہے، کیا وہ اس سے اگری کریں گے کہ یہ ہوا ہے؟ ان پرنسپل تو میں اگری کرتا ہوں جی، بلکہ میرا اپنا تھیسس ہے، یہ تو اب کہہ رہے ہیں نا
کیونکہ نواز شریف صاحب تو خود اسی اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہیں. ٹھیک. سب سے زیادہ دیکھیں نا افسوس کی بات کیا ہے, جی, نواز شریف کو تو انہوں نے یہی اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی ضیاء الحق کے دور میں, یہ ان کی لیگیسی ہے. بہرحال اس وقت ریوولٹ کر رہے ہیں, لیکن بعض باتیں ان کے منہ سے سچتی نہیں ہیں, اس لیے کہ یہ آپ تو خود ان کا پولیٹیکل پروڈکٹ ہو. افسوس کی بات یہ ہے کہ عمران خان جو 15 سال کی سٹرگل کی بغیر اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ہائبرڈ حکومت ہے, اور یہ جس طرح وہ کہتے ہیں کہ ایک ہائبرڈ حکومت موجود ہے جو کوئی غیر آئینی رویوں کی توثیق کرتی ہے, آپ اس سے اگری کریں گے؟ نہیں, میں یہ نہیں کہوں گا. ٹھیک ہے, ناٹ ٹو دیٹ ایکسٹینٹ. میں سمجھتا ہوں حکومت تو لیجٹیمیٹلی بنی ہے, لیکن جس طرح اس حکومت کو چلایا جا رہا ہے پیچھے سے, جو فورسز جو ہیں اس کو آزادی سے اپنا کام نہیں کرنے دے رہی. ایون اس حکومت کو کہاں کام کرنے دیا جا رہا ہے؟ جو کچھ ہو رہا ہے, جو ہم سامنے دیکھ رہے ہیں, وہ نہیں ہے جو پیچھے ہو رہا ہے. اچھا, جسٹ ٹو کنیکٹ واٹ یو سیڈ ان دی بگننگ, آپ نے کہا نا 15 سال عمران خان کی اپنی اسٹرگل ہے اور آپ ان کو اس کا کریڈٹ بھی دیتے ہیں. اس کے بعد آپ نے کہا کہ حملہ ہوا اسٹیبلشمنٹ کا, یہ مطلب اس کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو واقعی کسی سپورٹ کی ضرورت رہی ہے اوور دیز ایئرز؟ ہی کوڈ ہیو ناٹ ڈن اٹ وداؤٹ اٹ. He could have done without it. کیونکہ he was one leader جو اپنے وجہ سے یا اپنے کرزمے کی وجہ سے اٹریکٹ کرتا تھا بہت بڑی تعداد کو. کیونکہ میں ان کے ساتھ کیوں تھا, میں سمجھتا تھا کہ پہلی دفعہ ایک ایفرٹ ہو رہی ہے, ایک لیڈر آ رہا ہے جس کے ارد گرد پارٹی بنا کے ہم لوگوں کو اکٹھا کر کے صحیح معنی میں جمہوری اور آئینی حکومتیں بنا سکتے ہیں. He could have done it. بالکل. لیکن 2013 نے ان کی سوچ میں تبدیلی لے آئی. وہ ہوا یہ کہ 2013 میں اسی طرح پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی ہے, اس دفعہ پی ٹی آئی کے خلاف ہوئی ہے. کئی ساری سیٹیں جو پی ٹی آئی نے جیتنی تھی وہ نون لیگ کو دلائی گئی ہیں. بالکل وہی انجینئرنگ ہوئی جو 18 میں ہوتی ہے ہماری پارٹی کے حق میں. اس وقت ہماری پارٹی مان رہے ہیں کہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہوئی ہے 2018 کے الیکشن میں؟ بالکل, 2013 میں بھی ہوئی ہے, 2018 میں بھی. 2013 میں یہ بات ماننے کو میں نہیں کہتا کہ ہماری میجورٹی ہوتی. میری خان صاحب سے بات ہوئی ہے, میں نے کہا میں پورا کیلکولیٹ کیا کہ ہماری کتنی سیٹیں جو ہیں وہ لے گئے. میرے نزدیک 20 سیٹیں لے گئے. ہم اگر 27 یا 30 سیٹیں تھیں تو ہماری 47 سے 50 سیٹیں. لیکن اس سے عمران خان صاحب کا کانفیڈنس شیک ہو گیا کہ آئندہ کبھی الیکشن اس ملک میں فیئر نہیں ہونے لگا. میں اقتدار میں آپ کی 13-14 سیٹیں ہوئی, 18 میں کیا ہوا؟ 18 میں کیا ہوا؟ آپ کو میجورٹی دی گئی, ان کی کتنی سیٹیں ماری گئی؟ میرے نزدیک کچھ اسی قسم کی فگرز بنتی ہیں 13-16. ہاں, کہ وہاں اگر ہم نے تب 20 سیٹیں ہماری ان کو دی گئی تھی, شاید اتنی سیٹیں ان کی ہمیں دے دی گئی. اچھا, 20 میں اس میں فگر نہیں, اس کا تو میں نے ورک آؤٹ کیا تھا نا کر کے. میں نے کہا تھا کہ 20 سیٹیں کم از کم نیشنل اسمبلی. لیکن یہ ہو سکتا ہے. دیکھیں نا, ایک بات جو ہے, پولیٹیکل انجینئرنگ تب بھی ہوئی ہے, پولیٹیکل انجینئرنگ اب بھی ہوئی. اچھا, 2013 کا الیکشن جب خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم جیت سکتے تھے, تو کیا یہ بات پھر بنیادی طور پر غلط ہوگی اگر انجینئرنگ نہیں بھی ہوئی ہوتی تو؟ اگر انجینئرنگ نہیں ہوتی تو ہم بہت بہتر پوزیشن میں ہوتے, لیکن شاید ہم حکومت نہ فارم کر سکتے. ٹھیک, اوکے. اچھا, پی ایم آئی کے نے اس وقت جو پرائم منسٹر عمران خان نے کچھ روز قبل آپ نے دیکھا ہوگا پی ٹی آئی کے لوئرز فورم سے کے جلسے سے کنونشن سینٹر میں خطاب کیا. اور دیکھیں, ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب ایک سیاسی جماعت کے لیڈر ہیں اور وہ ایک سیاسی جماعت کے بطور ہی حکومت میں آئے ہیں. پی ایم کی جانبداری پر سوالیہ نشان, کیا فائز عیسیٰ صاحب کی نشاندہی ٹھیک ہے؟ دیکھیے, یہ تو ایک پینڈنگ میٹر ہے. ٹھیک, میری اوپینین یہ ہے کہ میرے خیال میں اس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ اگر پارٹی کے لائرز کو وہ ایڈریس کرتے ہیں, ہر پارٹی ہیڈ مختلف سیکشنز جو ہوتے ہیں پارٹی کے ان کو ایڈریس کرتے ہیں. دس از نتھنگ ان یوزول اباؤٹ اٹ. اب مجھے پتہ نہیں ایگزیکٹلی کس چیز نے ان کو یہ سوچنے پہ مجبور کیا ہے کہ اس میں ان کو نوٹس لینا چاہیے. آئی ایم ناٹ کلیئر, میں نے ایسی پوری طرح اس کو اسٹڈی نہیں کیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ان یوزول چیز نہیں کی عمران خان صاحب نے. بریک کا وقت ہو رہا ہے, بریک ہم پہ حاوی ہو رہی ہے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اینڈ ویلکم بیک. حامد خان صاحب ہمارے ساتھ میں گفتگو ہیں. حامد خان صاحب, دس از اے لٹل ٹنگ ٹوسٹر, تو آئی ایم گوئنگ ٹو لک ایٹ دی پیپر بیکاز آپ افتخار چودھری کے خلاف, صدارتی ریفرنس کے خلاف سابق سی جے افتخار چودھری کے وکیل بھی رہے. ٹھیک, بحالی کے بعد افتخار چودھری کی سربراہی میں ایک متحرک سپریم کورٹ نے بہت سارے سو موٹو نوٹسز لیے.
اب بظاہر یہ سو موٹو نوٹسز لگتے تھے کہ سول حکومت کو کمزور کر رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اب ان کے دیے گئے جو فیصلے تھے ان کی وجہ سے پاکستان کو کارکے اور ریکوڈک سمیت دیگر کیسز میں عالمی عدالت میں اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے، ڈالرز نہیں تو اگر ہم سابق سی جے افتخار چودھری کے لیے یا جو انہوں نے سو موٹو نوٹسز دیے گئے، اب ہم اگر اس کو ریٹروسپیکٹ میں دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ دراصل افتخار احمد چودھری نے جمہوریت اور ایک سول حکومت کو کمزور کیا، اور یہ بات بہت فورمز پہ کی گئی ہے، لائرز فورم پہ بھی کی جاتی ہے. آپ اس سے متفق ہیں؟ میں اس سے پوری طرح متفق نہیں ہوں. ٹھیک، ایک تو میں یہ کلیئر کر دوں کہ جو یہ کیسز تھے اس میں کبھی بھی وکیل نہیں رہا، چاہے وہ ریکارڈنگ تھا یا دوسرا. میں جوڈیشل ایکٹیویزم کے خلاف نہیں ہوں، کچھ چیزیں انہوں نے اچھی کی ہیں جوڈیشل ایکٹیویزم کے حوالے سے. انہوں نے جو فیصلے کیے ہیں، جس مثال کے طور پر جو فیصلہ کیا ہے سندھ ہائی کورٹ بار والے کیس میں، جس میں انہوں نے سارے آرڈر سیٹ اسائڈ کیے ہیں جو کہ مشرف کے زمانے میں ہوئے، بالکل صحیح فیصلہ کیا. اس میں میں وکیل تھا، مین وکیل میں تھا. اسی طرح جو فیصلے این آر او کے بارے میں کیا وہ بالکل صحیح فیصلہ کیا، ہم اس کو ایک اچھا. اسی طرح بیشتر فیصلے ان کے اچھے تھے، جو سو موٹو میں بھی تھے وہ بھی بیشتر ریفارمنگ تھے. کہیں کہیں تھوڑی سی ایکسیسز بھی ہیں، لیکن جن کا آپ ذکر کرتے ہیں جس کا نقصان ہوا، یہ دو بیسک فیصلے ہیں. ایک فیصلہ ہے سٹیل مل والا، دوسرا فیصلہ ہے ریکوڈک والا. میں اس میں وکیل نہیں، دونوں حتیقہ اوڈو والا سو موٹو وہ ایکسیسو تھا، وہ اننیسیسری تھا، اس سے بلکہ اس سے دوسرے کیسز کی کریڈیبلٹی کو افیکٹ ہوا. تو یہ جو دو فیصلے ہیں یہ سٹینڈ الون فیصلے نہیں ہیں ان کے. اس میں مجھے لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی بلیسنگ تھی ان دونوں فیصلوں میں. جس طرح سے وہ پروسیڈنگز گئی ہیں، وہ پروسیڈنگز انہوں نے سو موٹو نہیں لی تھی ریکوڈک کی، وہ تو بلوچستان گورنمنٹ کی اپیل تھی ان کے ساتھ. تو آزاد ادارہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کی انفلوئنس کیسے؟ دیکھیے بہت ساری چیزیں جہاں ہوتی ہیں، جہاں نظر آ جاتا ٹرینڈ. مثلا یہ جو سٹیل ملز والا کیس تھا، اس میں ٹرینڈ نظر آیا کہ حکومت چاہتی تھی، یعنی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ ناٹ حکومت، وہ چاہتی تھی کہ سٹیل مل نیشنلائز نہ ہو. تو انہیں وے انڈائریکٹ، کیونکہ وہاں پر جنرل صاحب بیٹھے تھے اس کو چلانے والے، کئی سارے انٹرسٹ ظاہر ہو جاتے ہیں. کہاں سے یہ انٹرسٹ پیدا ہوتے ہیں؟ تو آپ سمجھتے ہیں اصولی طور پر افتخار احمد چودھری جمہوری نظام کو چلنے دینا چاہتے تھے، لیکن کہیں کہیں انفلوئنس ہوئے، کہیں فالٹ مطلب غلطی بھی ہو جاتی ہے، ایکسیس بھی ہو جاتی ہے. ان کے خیال میں کہ میں نیشنل انٹرسٹ میں یہ فیصلے دے رہا ہوں کیونکہ بلوچستان کے منرلز کو وہ اونے پونے میں دیا جا رہا ہے. وہ سمجھیں سٹیل مل جو ہے وہ بہت ہی کم دام میں دی جا رہی ہے. انہوں نے اپنی طرف سے جو چیز نیشنل انٹرسٹ میں سمجھی ہے وہ کیا، لیکن اس کے ریپرکشنز ہوئے ہیں یقینی طور پر. اچھا، اوکے، ناؤ کمنگ ٹو دی پریزنٹ، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس، اس کو بھی آپ نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا اور اس ریفرنس کو خارج بھی کروایا گیا. اب آپ کو یقین ہے کہ جب ہم دیکھیں گے ظاہر ہے ہسٹری ول ریپیٹ اٹ سیلف اور ناٹ؟ جی مطلب ان 2023 میں جا کے جب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئیں گے تو آپ کو لگتا ہے کوئی ہسٹری اس طرح کی ریپیٹیشن تو نہیں کرے گی؟ کچھ کہہ نہیں سکتے، اٹس ٹو ارلی ٹو سے. ان اینی کیس قاضی فائز صاحب جو ہے وہ لیٹر پارٹ آف 2023 میں آئیں گے. آئی ڈونٹ نو کہ الیکشن شاید اس سے پہلے ہو چکا ہو. اگر پورے 5 سال کی بھی ٹرم لگائی جائے تو تب بھی الیکشن جو ہونے ہیں وہ کہیں اگست یا ستمبر میں، تب تک یہ ابھی شاید چیف جسٹس بھی نہ بنے ہوں. اراؤنڈ اس ٹائم انہوں نے بننا ہے. یہ خوف زیادہ ہے ذہن میں اسٹیبلشمنٹ کی ان کے بارے میں، حالانکہ شاید وہ اتنے مؤثر ان کے خلاف نہ ہو سکیں کیونکہ بائی اینڈ لارج ابھی بھی کورٹس جو ہے پرو اسٹیبلشمنٹ ہی چل رہی ہیں. لیکن زرینہ عیسیٰ صاحبہ کا نام آنا، ایف بی آر بھیجنا، کیونکہ وہ فریق بھی نہیں تھی، مطلب آپ کو لگتا ہے غلط تھا؟ بالکل غلط تھا، میلا فائڈے تھا. ہم نے آرگیو بھی کیا ہے، آئینی طور پر بھی غلط تھا. اس میں مائنڈ بھی اپلائی نہیں پریزیڈنٹ نے کیا، اور اس میں بنیاد جو بنائی ہے کہ پرائم منسٹر نے ایڈوائز کی ہے، پرائم منسٹر کو ایڈوائز کرنے کی، اس میں آرٹیکل 209 میں پروویژن بھی نہیں ہے. تو وہ تو قانونی طور پہ ہم نے آرگیو کیا، ہم نے جیت بھی لیا ہے. اب اس میں پیچھے مقاصد کیا تھے؟ مقاصد یہ تھے کہ قاضی فائز صاحب ایک انڈیپینڈنٹ اور آؤٹ اسپوکن جج ہے. اس نے یہ فیصلہ دیا کہ وہ دھرنا جو تھا وہ فیض آباد والا دھرنا جو تھا وہ غیر ضروری تھا، یہ کسی کے ایما پر کیا گیا تھا. اور خاص طور پہ انہوں نے نوٹس اس بات کے لیا کہ دھرنا اتنا عرصہ تو دونوں شہروں کو ورچولی علیحدہ کر رکھا تھا. تو الوی صاحب نے اتنا پرسنل لے لیا اس فیصلے کو؟ یہ لگتا ہے بالکل. لیکن ہر چیز کو الوی
अलवी साहब बेचारों के पास क्या है, अलवी साहब अलवी साहब को जो कहा जाएगा वो कर लेंगे। तो मतलब है कि अलवी साहब प्राइम मिनिस्टर ने पर्सनली ले लिया, मेरे ख्याल उन्होंने भी नहीं लिया। जो लोगों को बुरा लगा ना वो फैसला जो फरवरी 2019 में आया है और मार्च अप्रैल में पूरी असॉल्ट शुरू हो गया उनके खिलाफ, ढूंढो हम इस शहजाद अकबर, फरोग नसीम, ये भी बताइएगा फरोग नसीम साहब जो वजीर कानून से इस्तीफा देके फिर केस लड़ने आ जाते हैं, शहजाद अकबर साहब ने जिस तरह से मीन्स यूज किए उनके खिलाफ स्पाइंग की। जी बिल्कुल। तो आपको लगता है उस वक्त जब ये फैसला आया तो उनको इस्तीफा दे देना चाहिए था, या अब जब तफसीली फैसला आ जाएगा तो उनको इस्तीफा देना चाहिए? मैं समझता हूं कि उनकी बहुत बड़ी नाकामी हुई है, लीगल टीम जो है सारी की सारी फेल हुई है, उन्होंने गलत एडवाइस किया है प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट को, उनको इस्तीफा देना चाहिए था। लेकिन चूंकि उनके साथ ब्लेसिंग शामिल है उन लोगों की, जिन लोगों की वहां पर ये सारा केस बनाया गया था, तो वो दंदना रहे हैं। अच्छा, तो आप समझते हैं कि उनको उसी वक्त इस्तीफा दे देना चाहिए था जब अगर आप होते तो आप? जमहूरी मुल्क में बिल्कुल, क्योंकि उनकी एडवाइस पर, उनकी इमा पर, उनकी इंक्वायरी पर ये सब कुछ हुआ था। तो फिर क्या वजह है कि ये क्वैश होने के बाद वो फिर भी बैठे हैं? क्यों बैठे हैं? अच्छा चलें, अब आ जाते हैं सेनेट के इलेक्टोरल कॉलेज पे। मैं समझना भी चाहती हूँ आपसे, ये मुझे बताइएगा, ऑपोजिशन कहती है कि हम असेंबली से मुस्ताफी हो जाएंगे, अच्छा, और सेनेट के इलेक्शन के लिए इलेक्टोरल कॉलेज ही खत्म कर देंगे। अच्छा, अब क्या इन रेजिग्नेशन से सेनेट इलेक्शंस इल्तवा का शिकार हो सकती हैं? पहले तो इस बात का जवाब दे दीजिएगा। क्या यूनाइटेड क्या अगर इल्तवा का शिकार हो सकती हैं अगर ये इस्तीफे दे देते हैं सेनेट इलेक्शन से? देखिए, इफेक्ट उसका पोलिटिकल इफेक्ट तो होगा और मुश्किलात आएंगी। उससे ये है कि हुकूमत मुश्किल में आएगी अगर ये एन ब्लॉक इस्तीफा देती है सारी अपोजिशन, ठीक, तो उसके यकीनी तौर पे सियासी और सेनेट इलेक्शंस इल्तवा का शिकार भी हो जाएंगे। जी, सेनेट इलेक्शंस इल्तवा का शिकार भी हो जाएंगे? बिल्कुल हो जाएगा, हो सकता है, क्योंकि देखिए जी उसमें वोट तो डालने हैं प्रोविंशियल असेंबलीज ने। अगर प्रोविंशियल असेंबली आधी प्रोविंशियल असेंबलीज ही बीच में जो हैं वो खाली हो जाती हैं तो वो फिर कोई क्रेडिबल इलेक्शन चंद नशिस्तों पर सेनेट इलेक्शंस नहीं हो सकते? मतलब क्या आप नशिस्तें कम करके सेनेट इलेक्शंस को कर सकते हैं, जो इस्तीफे निकल जाएं और जो बाकी रह जाएं मेंबर्स? हाँ, लेकिन वो फिर किसी तौर पर भी फेयर इलेक्शंस नहीं होंगे ना। अगर मिसाल के तौर पर पंजाब असेंबली में 371 मेंबर हैं और इस्तीफों के बाद सिर्फ 200 मेंबर रह जाते हैं, 170 उसमें से निकल जाते हैं, तो वो 200 मेंबर इलेक्ट करेंगे, फिर वो 7 सेनेट की सीटों को प्लस वो जो स्पेशल सीट्स मिला के 10-11, तो वो इतने क्रेडिबल नहीं होंगे जितने 370 मेंबर्स इलेक्ट करेंगे। लिहाजा वो आधे हो सकते हैं, क्रेडिबल हो सकते हैं। सीटों की जरूरत थियोरेटिकली तो हो सकते हैं। सूबाई सीटें कितनी कम से कम कितनी होनी चाहिए? इसमें कोई आइन में नहीं लिखा हुआ, आइन में नहीं लिखा हुआ। ये आइन की इंटरप्रिटेशन की बात आ गई है। आइन में कहीं लिखा कि कितने परसेंटेज कम हो तो फिर नहीं हो सकते, लेकिन जनरली ये समझा जाता है कि अगर मसलन 40% ही लोग मुस्ताफी हो जाते हैं तो वो इलेक्शन जो है वो बिल्कुल एक बेमानी सा और इनक्रेडिबल इलेक्शन। अच्छा हामिद खान साहब, जस्ट लास्टली मैं एक आखिरी सवाल आपसे पूछूंगी, लेकिन उससे पहले सिर्फ बिकॉज आपने इतनी बात की है और मैं थोड़ा सा मैं तजब्जुब का शिकार हूँ कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी हैं, आप बानी रुकन हैं और आपने इमरान खान साहब को सिखाया भी है, सीखा भी है, उनकी आप तारीफ भी कर रहे हैं। किस इस सब जो हो रहा है उससे आपको अफसोस होता है? मतलब हाउ डू यू फील? बहुत अफसोस होता है, मेरे लिए तकलीफ से चीज़ है। मैं जब टीवी पे चेहरे देखता हूँ जो कि हमारी सोच और हमारी आइडेंटिटी के बिल्कुल मुतजाद नज़र आते हैं, क्योंकि करप्शन एक एलिमेंट था जो हम कहते हैं। अब बहुत सारे लोग जिनको मैं देखता हूँ जिन्होंने पावर एक्सरसाइज की, जो आज भी कर रहे हैं, वो हरगिज़ पीटीआई की फेसेस नहीं है, पीटीआई की सोच के लोग नहीं हैं, ये स्टेटस को के भेजे हुए लोग। असद उमर साहब पीटीआई की सोच के थे? नहीं, असद उमर तो फिर जर्मन पीटीआई का जी है। तो मतलब वो परफॉर्म नहीं कर सके, अगर ये कहा जाए कि जी उनको इसलिए चेंज किया गया कि वो परफॉर्म नहीं कर सके और हफीज पाशा साहब आ गए, तो ये भी दुरुस्त होगा? ये दुरुस्त होगा, लेकिन वो अकेला तो नहीं कर सकता ना। उसमें पीछे से जो स्ट्रिंग पुल कर रहे हैं अपने और बड़े इंटेलिजेंट लड़के हैं, मतलब बिल्कुल सही है, लेकिन आप गिनती के लोग हैं ना पीटीआई में, जो पीटीआई के लोग हैं जो इस वक्त कैबिनेट में हैं, उनकी बड़ी तादाद कोई खास नहीं है। What about special envoys like जुल्फी बुखारी, शहजाद अकबर? इनका तो कोई ताल्लुक ही पीटीआई से नहीं था कभी। देखिए ना, पीटीआई में ना ये कभी लोग थे, और शहजाद अकबर तो बतौर वकील भी इसको मैं कभी नहीं जानता था कि इसके कभी को एज वकील ड्रोन केस आई थिंक इन्होंने किया। ड्रोन केस में आई थिंक खान साहब की मुलाकात हुई थी इनकी।
پتہ نہیں کس کیس میں ہوئی نہیں، وہ یہ کہاں سے لے آئے جاتے ہیں لوگ، یہ جینوین لوگ نہیں ہوتے، ان کو بھیجا جاتا ہے، ایک دم کہیں سے پیدا ہو جاتے ہیں. بھائی میں اس وکیلوں کی پالیٹکس کرتا ہوں ہمیشہ سے، ہر پرومیننٹ وکیل میں جانتا ہوں یہ کہاں سے آیا. اسی طرح سے میں سیاست کر رہا ہوں پی ٹی آئی کی اتنے سالوں سے، اس کی کبھی محنت یہ کہاں سے آ گیا. یہ کہاں سے آ گیا. چلے سوال عمران خان صاحب کے لیے چھوڑ جائیں گے. اوکے لاسٹ سوال. اوکے حامد صاحب، آپ نے 8 اکتوبر 1958 سے 12 اکتوبر 1999 تک کے مارشل لاز دیکھے. آپ نے بھٹو صاحب، بی بی شہید کی دور اقتدار بھی دیکھا، نواز شریف اور عمران خان کی سیاست کو بھی قریب سے دیکھا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو موجودہ وقت ہے اس میں پاکستان کی بہتر قیادت کون کر سکتا ہے؟ اور آئی ایم گیونگ یو اے چوائس، عمران خان، بلاول بھٹو یا مریم. یو کانٹ سے نو ون، یو ہیو ٹو چوز ون. میں یہ سمجھتا ہوں جو فری اور فیئر الیکشن میں الیکٹ ہو کے میجورٹی لے گا وہی چلا سکتا ہے. کیونکہ دیکھیں یہ انسان کی ذات کے اوپر نہیں ڈیپینڈ کرتا کہ اے پرسن. آپ تو خود کہہ رہے ہیں انجینئرنگ ہوتی ہے تو پھر کیسے بڑھے گی میجورٹی؟ جب تک انجینئرنگ ختم نہیں ہوتی تب لیکن چلیں ویسے آپ کے نزدیک کون ہے اتنا شارپ کے مطلب آپ کو لگتا ہے اس میں پوٹینشیل ہے؟ دیکھیے شارپنیس کاؤنٹ نہیں کرتی. میں اس کا آپ کو مثال دیتا ہوں. ریگن جو تھا وہ دن میں 1 گھنٹے کام کرتا تھا. جی بالکل. بہت کامیاب صدر تھا کیونکہ اس نے ٹیم صحیح بنائی ہوئی تھی، صحیح جگہ پہ صحیح لوگ لگائے ہوئے تھے. اس کے برعکس کارٹر جو تھا وہ دن میں 18 گھنٹے کام کرتا تھا، لیکن اس سے نہیں چل سکا. بڑا اچھا آدمی ہے، تاریخ میں کارٹر کو ون آف دی موسٹ جینوئن پریزیڈنٹ سمجھا گیا ہے. تو حکومت چلانا، صحیح ٹیم مقرر کرنا، صحیح لوگوں کو صحیح جگہ پہ لگانا، یہ ایکچولی مینجمنٹ اور ایڈمنسٹریشن اور سکسیسفل پولیٹیکل. تو عمران خان صاحب تو نہیں کر سکے، تو پھر عمران خان صاحب اس لسٹ سے آؤٹ. ابھی تک تو نہیں کر سکے. تو پھر اس لسٹ سے آؤٹ ہو گئے. میں اس کا فائنل ورڈکٹ نہیں دیتا، لیکن ابھی تک اس معاملے میں انہیں کامیابی نہیں ہوئی. چلیں I'll allow you that evasiveness. Thank you so much حامد خان صاحب، بہت بہت شکریہ. آپ نے دیکھا جی 10 اور ہماری طرف سے بس، and inshallah we will see you next week. السلام علیکم.